ये जो मुलज़म है शहजाद अहमद, ये भी अल अनीक सिक्योरिटी कंपनी है, उन्होंने इनको दिया। जो सप्तान साहब हैं, इतना बड़ा वकूआ हो गया कि तुम्हारी कंपनी का एक बंदा इतना बड़ा कांड कर गया। इतनी पुलिस का स्टाइल होता है, गाड़ी का मालिक किधर है, आप क्यों आए चाइना से, आप क्या कर रहे हैं चाइना से आके, चोरी कैसे हुई, ड्राइवर कहाँ पे था। 381A का मुकदमा बनता था, जहाँ पे 408 का मुकदमा बनता था, वहाँ पे सिर्फ 420 की दफ़ा लगा दी गई। 现在车子是找不到的情况，然后请这边当地警方尽快तो मुख्तदर हलकों से अपने पुलिस से ख़ास तौर पे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि इनका मामला CCD के हवाले किया जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक और मेरे दरमियान में आप चाइनीज़ को देख सकते हैं। और ये वो चाइनीज़ है जिसने पाकिस्तान में आकर 8 माह पहले एक कंपनी बनाई और फिर उस कंपनी के बाद बनाने के बाद इसने एक अल अनीक नामी सिक्योरिटी कंपनी से सिक्योरिटी गार्ड हायर किए। लेकिन इनके साथ उसी कंपनी के एक सिक्योरिटी गार्ड ने इतना बड़ा फ्रॉड किया है, जब आप सुनेंगे। और ये हमारे जो गैर मुल्की हैं यहाँ पर पाकिस्तान में आकर इन्वेस्ट करते हैं ताकि पाकिस्तान की मईशत जो है वो मजबूत हो सके। लेकिन जब इस तरह के गैर मुल्कियों को यहाँ पर हमारी जो सिक्योरिटी कंपनी है वो एक क्रिमिनल रिकॉर्ड याफ्ता मुलजमान को अपनी कंपनी में जो है वो मुलाजमत पर रखते हैं, फिर उसके बाद इस तरह के जो हसास लोग होते हैं जो गैर मुल्की यहाँ पर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए ऐसे लोगों को तैनात किया जाता है। जो कि ये तो इनकी खुशकिस्मती है कि इनके साथ उसने सिर्फ फ्रॉड किया है, इनको जानी नुकसान तक नहीं पहुँचाया। तो जब ये वीडियो हमारे प्लेटफॉर्म पर लगेगी तो यकीनन पाकिस्तान के कानून नाफज करने वाले जो अदारे हैं ये उनको भी सोचना होगा कि इस तरह की जो सिक्योरिटी कंपनियां हैं जो इस तरह के क्रिमिनल लोगों को अपनी सिक्योरिटी कंपनी में नौकरी देते हैं और फिर उसके बाद वो किस तरह से वारदातें करते हैं। हमारे साथ इसी चाइनीज़ के जो लीगल कौंसल हैं एडवोकेट अली हसन जाफरी साहब वो मौजूद हैं। वो इस वाक़े की तफसील आपको बताएंगे कि किस तरह से इनके साथ फ्रॉड हुआ और इन्होंने पाकिस्तान में किस किस्म की जो कंपनी है वो बनाई है। तो जाफरी साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपके पास हर किस्म के केसेस आते हैं। तो ये एक वाहद केस है कि एक चाइनीज़ के साथ पाकिस्तान में एक सिक्योरिटी एहलकार ने फ्रॉड किया है, और ये फ्रॉड किस किस्म का किया है? देखिए, बड़े अफसोसनाक वाक़या है ये। 8 माह पहले इन्होंने पाकिस्तान में एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट की है और यहाँ पे कई लोगों को रोज़गार दिया है। इन्होंने कुछ मुलाजमीन सिक्योरिटी गार्ड और ड्राइवर वगैरह हायर किए। ये जो मुलज़म है शहजाद अहमद, ये भी अल अनीक सिक्योरिटी कंपनी है, उन्होंने इनको दिया। 24 फरवरी को इन्होंने 1,45,000 रुपये की पेमेंट कहीं डिलीवर करवानी थी। इन्होंने उसको बोला कि ये जाके पेमेंट दे के आओ। ये अपने ऑफिस में बिज़ी थे, बाकी लेबर सारी फैक्ट्री में बिज़ी थी। उसने देखा कि चाबी बाहर पड़ी हुई है गाड़ी की। टोयोटा यारस गाड़ी थी इनकी, तकरीबन 50 लाख से ज़ायद मालियत की, जो कि इन्होंने रेंट के ऊपर ली थी। आपको पता है यहाँ पे रेंट के ऊपर ही काम चलता है। उसने वो गाड़ी की चाबी वहाँ से चोरी की और वो गाड़ी लेके वहाँ से फ़रार हो गया। और ये 24 फरवरी का वकूआ है। सेम डे इन्होंने मकामी पुलिस को बताया, लेकिन बहुत अफसोस कि आगे वही सवाल थे जो एक रवायती पुलिस का स्टाइल होता है। गाड़ी का मालिक किधर है, आप क्यों आए चाइना से, आप क्या कर रहे हैं चाइना से आके, चोरी कैसे हुई, ड्राइवर कहाँ पे था। ये इनके साथ जो बातें हैं ये मुतलका पुलिस स्टेशन में पुलिस वालों ने की हैं। बिल्कुल। और 24 तारीख के वकूए को 4 तारीख को रजिस्टर किया गया, और वो भी एक इंतहाई नाकस अंदाज में कि जहाँ पे 381A का मुकदमा बनता था, जहाँ पे 408 का मुकदमा बनता था, वहाँ पे सिर्फ 420 की दफ़ा लगा दी गई। और अभी इन्वेस्टिगेशन देखें, 4 तारीख से लेके आज तक अभी इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी सामने नहीं आया। इवन ये इतनी प्रोग्रेस हुई है कि मुलज़म के CDR कल आए हैं। अच्छा, अली भाई ये बताइए कि ये जो मुलज़म जिसने इनके साथ इनकी कीमती गाड़ी है वो इनसे हथिया के फ़रार हुआ, ये जो सिक्योरिटी कंपनी का मुलाजम था उसके बारे में सिक्योरिटी कंपनी के साथ रब्ता किया इन्होंने, तो उनका क्या कहना था? बिल्कुल, सिक्योरिटी कंपनी इनके साथ तावन नहीं कर रही। वो जो मोहम्मद सप्तान हैं, हेड हैं जो सिक्योरिटी कंपनी के, मेरा भी उनके साथ रब्ता हुआ है। उन्होंने कहा जी मैं तो इस्लामाबाद हूँ। अब यहाँ पे मुझे ये डाउट हो रहा है कि मुलज़म भी इस्लामाबाद का है, परमानेंट एड्रेस उसका हाफजाबाद का है, लेकिन अभी वो इस्लामाबाद में रह रहा है। और जो सप्तान साहब हैं, इतना बड़ा वकूआ हो गया कि तुम्हारी कंपनी का एक बंदा इतना बड़ा कांड कर गया और तुम भी इस्लामाबाद में हो। मुझे तो कभी शुबा है कि सिक्योरिटी कंपनी इसमें इन्वॉल्व है
اور اگر انوالو نہ بھی ہو اے ڈی ملک صاحب, یہ سیکیورٹی کمپنی کی ذمہ داری ہے کہ ان کو کمپنسیٹ کریں. دیکھیں گاڑی انہوں نے رینٹ پہ لی ہوئی ہے, 1 لاکھ روپیہ اس کا ماہانہ رینٹ ہے, وہ بھی سیکیورٹی کمپنی ادا کرے گی انشاءاللہ. اس کے علاوہ اگر گاڑی نہیں وہ لا کے دیتے ود ان فیو ڈیز, نئی گاڑی بھی سیکیورٹی کمپنی دے گی, اور جو 1,45,000 روپے ان کے ہیں اور جو ان کے ابھی اخراجات ہو رہے ہیں مقدمات کے اوپر, وہ بھی سیکیورٹی کمپنی ان کو ادا کرے گی. علی بھائی, اس طرح کے غیر ملکی جو پاکستان میں اپنی انویسٹمنٹ لاتے ہیں اور پاکستان کی معیشت کو جو ہے وہ مضبوط کرنے میں اپنا رول ادا کرتے ہیں, جب ان کا واقعہ تمام لوگوں کے سامنے آئے گا تو جو لوگ سوچ رہے ہیں کہ پاکستان میں ہم انویسٹمنٹ لائیں, تو کیا وہ اس واقعے کے بعد یہ سوچیں گے کہ پاکستان کے حالات اس طرح کے ہیں کہ ہم جا کر وہاں پر انویسٹمنٹ کریں؟ دیکھیں پاکستان دنیا کے چند اہم ممالک میں سے ایک ہے. یہاں پہ بہت سے فارنرز ہیں, میرے بہت زیادہ کلائنٹس ہیں جو چائنیز کمپنیز یہاں پہ کام کر رہی ہیں. یہ سیف ہے, کبھی کسی کے ساتھ ایسا واقعہ نہیں ہوا. چھوٹا موٹا لین دین مارکیٹ کا چلتا ہے, یہ پہلا واقعہ اس نوعیت کا. میں 2021 سے چائنیز کے ساتھ کام کر رہا ہوں بطور لیگل ایڈوائزر, اور یہ جو شہزاد ہے جس کی تصویریں آپ کو ہم نے دی ہیں وہ ذرا چلوائیے گا. میں پریشان, اس کی اتنی جرت ہوئی کہ وہ گاڑی چوری کر کے فرار ہو گیا اور ابھی تک پکڑا نہیں جا رہا. تو اس کے اوپر میں تو مقتدر حلقوں سے اپنے پولیس سے خاص طور پہ یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ان کا معاملہ سی سی ڈی کے حوالے کیا جائے. اے ڈی ملک صاحب, اس کی ریزن یہ ہے کہ سی سی ڈی کے ہیڈ جناب سہیل ظفر چٹھا صاحب نے جس طرح کے کام کیے ہیں, جس طرح انہوں نے کرائم کا خاتمہ کیا ہے, اگر ان چائنیز کو بر وقت انصاف مل جائے, اور آج یہ جس طرح بیٹھ کے آپ کے سامنے رو رہا ہے, یہ اسی طرح سے پاکستانی حکومت کو اور پولیس کا شکریہ ادا کرے گا. اور آئندہ جو لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ کوئی بھی فارنر آئے گا تو اس کو ٹھگ لیں گے, ان کو بھی کان ہو جائیں گے کہ ایسا نہیں کرنا. سہیل ظفر چٹھا صاحب موجود ہیں. تو میری تو سمیشن ہے, آج ہم ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو اپلیکیشن دینے جا رہے ہیں جی, کہ تفتیش تبدیل کی جائے, کیونکہ جو ہمارا آئی او ہے وہ بہت سلو اس کیس کو لے کے چل رہا ہے کہ 8-10 دن ہو گئے ہیں اور کوئی پروگرس نہیں ہے. اچھا علی بھائی, اس ملزم کے بارے میں مزید کیا آپ کے سامنے آیا کہ کیا یہ ریکارڈ یافتہ ہے, پہلے بھی اس طرح کی وارداتوں میں ملوث تھا؟ اگر تھا تو پھر کیسے اس سیکورٹی کمپنی نے غفلت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک ریکارڈ یافتہ شخص کو اپنے کمپنی میں ملازمت دی اور پھر ایسے غیر ملکیوں کے ساتھ اسے جو ہے وہ ڈیوٹی دے دی؟ جی بالکل, یہ ریکارڈ یافتہ ہے, اور ابھی جو پتہ کروایا ہم نے کچھ اپنے طور پہ, کچھ 1-2 چیزیں آئیو نے پتہ کروائی ہیں. جب اس نے سی ڈی آر اس کی حاصل کی ہے تو اس کے ماں باپ کی بھی طلاق ہو چکی ہے, باپ اس کا کہیں ہوتا ہے, ماں اس کی کہیں ہوتی ہے. اس کے باپ سے رابطہ ہوا, اس نے کہا ہم نے اس کو آگ کیا ہوا ہے اس کی انہی مجرمانہ حرکتوں کی وجہ سے. اور اے ڈی ملک صاحب دیکھیں اس کی جرت, یہ دیکھیں کہ باقاعدہ اس کا پورا ریکارڈ, آئی ڈی کارڈ, ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہمارے پاس ہے, اور وہ اسے کوئی پرواہ نہیں ہے, اور وہ اتنی بڑی واردات کر کے بیٹھا ہوا ہے. اور یہ جو اس نے ایکٹ کیا ہے, یہ اگر ہماری پولیس اس کو پکڑنے میں یا اس کو سخت سزا دینے میں ناکام رہتی ہے تو یہ ہماری اسٹیٹ کی ناکامی ہوگی. اچھا علی بھائی, یہ کچھ بات کرنا چاہیں گے کیونکہ پاکستان میں موجود ہے, شاید انہیں کو اردو بھی آتی ہو یا پھر اردو سمجھ آتی ہو, آپ ان سے کچھ کہیں گے کہ پاکستان کی پولیس پر ان کو کتنا اعتماد ہے اور یہاں پر جتنا عرصہ آئے ہوئے تو یہ کیا کہتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ہوا ہے واقعہ؟ 中文吗？我公司现在那个车被那个驾驶员开走，然后现在车子是找不到的情况，然后请这边当地警方尽快就是帮我把这个车给安全找回来，谢谢。 جی بالکل ناظرین, انہوں نے اپنی زبان میں ہو سکتا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے اپیل کی ہو یا پھر انصاف کا مطالبہ کیا ہو, لیکن یہ انصاف کا مطالبہ کریں یا نہ کریں, یہ ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم نے اس طرح کے جو غیر ملکی ہیں جو ہمارے ملک میں آ کر اپنے بہن بھائیوں سے دور رہ کر ہماری معیشت کو جو ہے وہ مضبوط بنانے میں اپنا رول ادا کر رہے ہیں, تو ہمیں سیکورٹی کے بھی جو ان کے خدشات ہیں یا پھر اس طرح کے جو معاملات ان کے ساتھ پیش آتے ہیں اس پر ہمیں بڑا گہری نگاہ سے دیکھنا ہوگا. اب ان کا جو مقدمہ ہے, ان کے ہی ایک ملازم ہے, ان کی مدعیت میں تھانہ سٹی رائیونڈ میں تو درج کر لیا گیا, لیکن ابھی تک پولیس اس ملزم کو گرفتار کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی. میں ڈی آئی جی فیصل کامران صاحب سے بھی گزارش کروں گا اور ایڈیشنل آئی جی سہیل ظفر چٹھا صاحب سے بھی کہ آپ جس طرح سے اس معاشرے سے جو جرائم کا خاتمہ کر رہے ہیں, اس طرح
بلکہ جعفری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے سہیل ظفر چٹھا صاحب گندگی کا خاتمہ کر رہے ہیں، اس طرح کے جو واقعات جو ہمارے یہ مہمان ہیں پاک چین دوستی جو کہ پوری دنیا میں اہم سمجھی جاتی ہے، اور ہمارے ہی چائنیز دوست کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہو جائے تو پھر ہمارے لیے تو یہ شرم سے ڈوب کر مرنے کا مقام ہے. اور ہم یہ گزارش کریں گے کہ اس سیکورٹی کمپنی کو بھی شامل تفتیش کیا جائے جنہوں نے ریکارڈ یافتہ شخص کو اپنی کمپنی میں نوکری دی، پھر اس کے بعد غیر ملکیوں کے ساتھ اسے ڈیوٹی کرنے کی اجازت دے دی. اب یہ ملزم کہاں پر ہے؟ پولیس ابھی تک اس ملزم کا سراغ لگانے میں کامیاب نہیں ہو سکی. لہذا ہمارے اس ویڈیو کے توسط سے ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ ملزم اور اس ملزم سے جو ان کی گاڑی جو کہ انہوں نے رینٹ پر لی ہوئی تھی وہ بازیاب کروائی جائے، ان کے جو نقدی رقم تھی وہ بازیاب کروائی جائے، اور اس طرح کے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.